आदाब, अस्सलाम वालेकुम। हेलो परवाज में आपका इस्तकबाल करते हैं। मैं हूं आपके साथ सना वारिस। हेलो परवाज, जैसा कि नाज़रीन आप जानते हैं कि किस तरीके का शो है, ये न्यूज़ 18 उर्दू के जरिए पेश करदा शो है, जिसके जरिए आप अपनी पेशेंट अगर कोई है उसे किस तरीके का डाइट लेना है, अलग अलग मरीज जो होते हैं वो अपने सवालात को यहाँ पर रख सकते हैं। और हमारे साथ हर शो में एक डॉक्टर होते हैं जो कि उस दिन का टॉपिक जो इंतखाब किया जाता है, मुंतखब किया जाता है, उस पर तफसील से वो जानकारी फराहम करते हैं। तो देर किस बात की, हमारे साथ जुड़िए। और टोल फ्री नंबर हम आपको देंगे कुछ देर बाद टीवी स्क्रीन पर, आप उस टोल फ्री नंबर को डायल करें और हमसे राब्ता कायम करें। और आज जो टॉपिक हमने लिया है, जिस पर आज हमें मौजूद गुफ्तगू करना है, जिसके लिए हमारे साथ माहिर डॉक्टर भी मौजूद हैं जो कि जनरल फिजिशियन हैं, उनका भी इस्तकबाल कर लेते हैं। आबिद मुइज साहब, आपका इस्तकबाल करते हैं, वेलकम करते हैं अपने इस खास शो में, जो कि हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं। वो तमाम नाज़रीन के सवालात का आज जवाब देंगे। आज डाइट से मुतालिक हमने जो टॉपिक है वो इंतखाब किया है, मुंतखब किया है, यानी रमज़ान चल रहा है, तो रमज़ान को भी लेकर हमने ये किया है कि जो नाजरीन हैं, अवाम जो है वो किस तरीके की डाइट ले रमज़ान में, और रोज़े क्या होते हैं, इस ताल्लुक से हम सवाल करेंगे। तो सबसे पहले मुइज साहब, आपसे सवाल हमारा ये है कि आपने कुछ देर पहले हम बात कर रही थी मैं आपसे, तो आपने कहा कि कई किताबें भी आपने लिखी हैं, अलग अलग मौज़ूआत पर आपकी जाहिर सी बातें किताबें होंगी, लेकिन सबसे पहले मैं आपसे सवाल ये करना चाहूँगी कि रोज़ा क्या है, रोज़े की अहमियत क्या है? देखिए, आपने देखा होगा, बल्कि हर कोई ये इसका तजुर्बा रहता है कि वो खाना खाता है और ग़िज़ा से हमको तवानाई और मुग़ज़ियात और पानी वगैरह मिलता है जो हमारी जिस्म की ज़रूरियात पूरी करता है जी। तो इससे रमज़ान में या रोज़े में होता ये है कि हम इरादतन या किसी हिदायत पर, मजहबी हिदायत पर, हम एक वक्त के लिए खाने पीने से एहतराज़ करते हैं जी। यानी इरादतन खाने पीने से एहतराज़ करना रोज़ा कहलाता है। और इसको मेडिकली भी जो रोज़ा होता है, डॉक्टर्स भी मशवरा देते हैं, जो लोग ज़्यादा जिस्मानी वज़न से मुतासिर होते हैं, जिनका वज़न ज़्यादा रहता है, यानी उन लोगों ने ज़्यादा खाना खाया है तो उनके कैलोरीज चिकनाई की शक्ल में जमा हो रहे हैं। यानी एक तरफ तो आप अल्लाह ताला की इबादत कर रहे हैं माशाल्लाह, और दूसरी तरफ आपको ये फ़ायदे मिल रहे हैं। बिल्कुल फ़ायदे हो रहे हैं जी। तो मेडिकली फास्टिंग भी होती है, और जो है सोशल फास्टिंग भी होती है, और एक फिजियोलॉजिकल फास्टिंग होती है जो आम हालात में हम लोग करते हैं। रात में जब आप सोते हैं, 9-10 बजे आप सोते हैं, तो उसके बाद से आप कुछ खाते हैं ना और पीते हैं सुबह तक 6 बजे तक, तो इस दौरान आपने फिजियोलॉजिकल फास्टिंग की है, फेलियाती फास्टिंग, आपका जिस्म फास्टिंग किया है, यानी 10-12 घंटे यूं बगैर खाई पिए आप गुजार सकते हैं। यहाँ हमारे मजहब में जो रोज़ा रखने का हुक्म दिया गया है, इसके दोहरे फायदे हैं जी। एक तो जिस्मानी फायदा भी है, एक तो रूहानी फायदा भी है। अल्लाह ताला हमको इसके सवाब भी देता है, और फिर यानी मुख्तलिफ भूख बर्दाश्त करने का हौसला भी देता है, और उससे तजुर्बा भी होता है, और हमारी सलाहियतें बढ़ती भी हैं जी। तो रोज़े की अहमियत पर रोशनी डाली, हमारे साथ डॉक्टर साहब मौजूद हैं जो कि काफ़ी एक्सपीरियंस हैं, और अपने तमाम नाज़रीन से हम ये अपील करते हैं कि जब भी आप हमें कॉल करें तो अपना ऑडियो म्यूट करके कॉल करें, क्योंकि हम आपके सवालों के लिए बैठे हुए हैं और सवालों के मुंतज़र हैं। आप सवाल करें और माहिर डॉक्टर से अपने सवालात पूछें। यानी रमज़ान के दौर के टाइम पे, रमज़ान के वक्त में आप किस तरीके का डाइट ले सकते हैं, इस ताल्लुक से आप सवालात पूछ सकते हैं। तो देर किस बात की, शो शुरू हो चुका है, और टीवी स्क्रीन पर जो नंबर फ्लैश कर रहे हैं उन नंबरात को डायल करें अपने फोन पर और हमसे राब्ता कायम करें और सवालात अपने पूछें। आम दिनों की डाइट जिस तरीके से, कोई सवाल आने से पहले मैं ये बता दूं कि गर्मा में आया है रमजान, इस दौरान पानी का खासा ख्याल रखना चाहिए। हमको कम से कम 2 लीटर यानी 8 गिलास पानी पीना है, और ये पानी जो हमको पीना है नॉन फास्टिंग आवर्स, यानी गैर रोजा वक्त में, जब सूरज गुरूब होता है, इफ्तार से लेकर सहर तक, इस दौरान आप पानी का खास ख्याल रखें। मतलब 8 लीटर पानी आप लें जी, 2 लीटर 8 गिलास, जो 1 गिलास होता है वो 8 गिलास पानी होता है, तो वो इस्तेमाल करें। और देखिए, ये रमजान हमने इसको एक खुशी का मौका, एक फेस्टिविटी बना लिया है जी। होना तो ये चाहिए कि जो आम दिनों में जो ग़िज़ा होती है वही रमज़ान में भी होनी चाहिए जी। लेकिन हम इतने खुश हो के रमज़ान की एक अलग ही ग़िज़ा बना लेते हैं जी। इतनी मुरगन जो पूरे साल जो नहीं खाते वो रमज़ान में खाते हैं। इतने पकोड़े खाते हैं आप जी। जो
रमजान में आप किसी वही और इसी से दिनों में जुड़ा नहीं हुआ मेरा खाते। सवाल था कि आम दिनों में जो डाइट लेते हैं वही डाइट, क्या वही डाइट वही लेना डाइट चाहिए? लेना और जैसे चाहिए। तली भुनी चीजें ज्यादा बनती हैं थोड़ा सा, रमजान में, थोड़ा सा खा जी। लें आप, थोड़ा सा खा लें, क्योंकि आपको खुशी का मौका है। अल्लाह ताला आपको सवाब बहुत बढ़ा देता है, कई गुना सवाब देता है आम काम का भी। तो ये खुशी के मौके पे आप तली हुई चीजें, मीठा कुछ ज्यादा खाते हैं, लेकिन हम उसी को खा रहे हैं जी, और ऐसी ग़िज़ा खा रहे हैं जो हम साल के 12 महीने नहीं खाते। मिसाल के तौर पे पकोड़े, जी, और फिर शहर हैदराबाद की हलीम आप 11 महीने नहीं खाते, इसी महीने में और वो खाते भी हैं तो कभी कभी खाते हैं, कभी कभी खाते हैं। और फिर अब मुकाबले हो रहे हैं खाने के, हलीम का मुकाबला हो रहा है। 2 दिन पहले देख रहा था मैं पुलाव खाने का मुकाबला। ठीक है, इस सिलसिले में काफी बात करेंगे, जाहिर सी बात है इसमें कई सारे टॉपिक निकलेंगे, क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए। इस बीच हमारे साथ एक कॉलर जुड़ चुके हैं जिन्हें शामिल कर लेते हैं अपने प्रोग्राम में। हेलो। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहिबा, कहाँ से? मैं कश्मीर से हूँ। जी, कश्मीर से हैं जी, बताएं। हाँ, मैं शुगर पेशेंट हूँ और रोजा भी रखती हूँ। जी माशाल्लाह जी। तो तो आप क्या डॉक्टर साहब से पूछना चाहती हैं कि शुगर पेशेंट मैं हैं पूछना आप? चाहती हूँ कि रोजे वाले को रोजा रखना है और उसको डाइट क्या लेनी है, ठीक है कितने घंटे रोजे वाला भूखा रह सकता है? जी, आपने सवाल सुना उनका। कश्मीर से साहिबा है, इन्होंने जी कहा हाँ। कि ये शुगर पेशेंट हैं मगर रोजा रखती हैं, तो जी इन्हें हाँ। किन किन चीजों का, मुझे लगता है ये पूछना चाह रही थी कि किन किन चीजों का ख्याल रखना चाहिए? देखिए, अगर दवाओं का असल मसला होता है, डायबिटिक्स जो है सो रोजा रह सकते हैं, जी जो दवाएं ले रहे हैं, इंसुलिन नहीं, दवाएं जो ले रहे हैं जी, वो बड़ी आसानी से रह सकते हैं और रोजा उनको फायदा भी करेगा। इंसुलिन की एक्टिविटी बढ़ाएगा उनके जिस्म में, इंसुलिन सेंसिटिविटी को बेहतर करेगा और उनको फायदा भी होगा। लेकिन रोजा रहने से पहले जो दवाएं लेनी है वो लॉन्ग एक्टिंग दवा लेनी है। शॉर्ट एक्टिंग दवा होती है और लॉन्ग एक्टिंग दवाई होती है। शॉर्ट एक्टिंग वो होती है जो 4-6 घंटे काम करती है, 10 घंटे। लेकिन यहाँ हमको जो रोजा रहते हैं हम लोग 12-15 घंटे रहते हैं, तो लॉन्ग एक्टिंग दवाई हमको लेनी चाहिए। तो रमजान शुरू होने से पहले आप अपने जो डॉक्टर को दिखा रहे हैं उसको दिखा के दवा, अगर शॉर्ट एक्टिंग ले रहे हैं तो लॉन्ग एक्टिंग में तब्दील कर लें। जी, तो उम्मीद करते हैं कि जिन साहिबा ने हमें कॉल किया था उनका जवाब मिल गया। इस वक्त एक और कॉलर हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी, कौन साहब, कहाँ से? जी, मैं बेंगलोर से बात कर रहा हूँ, मोहम्मद असाद। जी, क्या परेशानी और क्या पूछना चाहते हैं डॉक्टर साहब से? मैं पूछना चाहता हूँ, एक्चुअली मेरा जो हलक में है टॉन्सिल प्रॉब्लम है, दोनों साइड जो है फूल गया, ठीक है। तो उससे मेरा ये हलक बहुत सूखता है मेरा। जी, ठीक है। जी, ज़्यादा इन्हें सूख जाता है। टॉन्सिल है और रोजा रख रहे हैं आप? जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह रोजा जी, रख रहा हूँ। ये रोजा चल रहा है इनका, इन्हें टॉन्सिल है, बिल्कुल हलक रह सूख- सकते हैं। टॉन्सिल कोई ऐसा नहीं है, एंटीबायोटिक वगैरह जो है सब मिल जाते हैं वो लेने के लिए। टॉन्सिलाइटिस का उसका इलाज करवा लें, कोई मसला नहीं है, ठीक रह है। सकते हैं। एक रमजान और खत्म होने के बाद टॉन्सिल्स का इलाज है, इलाज करा सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और इस वक्त एक बार फिर से रुक कर लेते हैं कॉलर का जो कि फोन लाइन पर मौजूद है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हाँ, वालेकुम सलाम। जी, कौन साहब, कहाँ से? मैं सैयद रजाक बोल रहा हूँ गुजरात से। जी, क्या परेशानी है? डॉक्टर साहब से क्या पूछना चाहते हैं आप? रमजान के हवाले से रोजे चल रहे? डॉक्टर साहब से ये पूछना है कि रोजे के अंदर जो रोजा रखते हैं पानी कम पीते हैं तो? जी जी, आपकी आवाज हम तक नहीं आ पा रही है सही से। जी, आप सवाल करें। डॉक्टर साहब से ये पूछना है क्या जो रोजे की वजह से पेशाब में तकलीफ हो सकती है? आपको ये प्रॉब्लम है? नहीं है, अभी रमजान रोजा शुरू है तब से। नहीं, आपका सवाल समझ में नहीं आया। आपने कहा कि पानी नहीं पीने की वजह से ऐसी प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है, या फिर आप क्या कहना चाह रहे हैं? मैं यूँ कहना चाहता हूँ रोजे की वजह से तकलीफ हो सकती है। इसका मतलब आप रोजे नहीं रख रहे हैं? नहीं, रोजा रख रहा हूँ। अच्छा, ये कह रहे हैं कि क्या वॉशरूम जाते हैं, इस्तिंजे में क्या तकलीफ हो सकती है अगर रोजा रख रहे हैं? नहीं, तो कोई ऐसा नहीं। अगर पानी कम पिए तो पेशाब में थोड़ी बहुत जलन महसूस हो सकती है, लेकिन जब जो गैर रोजा वक्त होता है उसमें पानी ज्यादा पिए। वही इसका इलाज आपने बताया पहले ही कि ज्यादा आप पानी पिए, 2 लीटर कम से कम पानी पिए। अगर आप 2 लीटर पानी नहीं पीते हैं
تو آپ پینا شروع کر دیں بقیہ روزوں میں. تو تمام ناظرین سے ہم یہ اپیل کرتے ہیں اور ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جب بھی ہم سے بات کریں تو اپنا آڈیو ٹی وی کا میوٹ کریں اور ہم سے رابطہ قائم کریں. ہم سے رابطہ قائم کرنے کے لیے کہیں اور آپ کو نہیں جانا ہے. ٹی وی اسکرین پر آپ کو نمبر فلیش ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. تمام نمبرات کو نوٹ کریں اپنے موبائل پر اور ہم سے رابطہ قائم کریں. چلیے ایک کالر اور ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں. ہیلو, کون صاحب کہاں سے؟ جی میم, میرا نام عامر ہے, کشمیر سے بول رہا ہوں. جی عامر صاحب, السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی آپ بتائیں کیا ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا چاہتے ہیں روزے کے حوالے سے؟ جی ہمارا کوشچن یہ ہے کہ میں نے واٹر ملن کے بارے میں, واٹر ملن کھا سکتے ہیں افطار کے ٹائم؟ جی واٹر ملن کھا سکتے ہیں کیا؟ جی بالکل کھا سکتے ہیں. وہ تمام فروٹس کھائیے, ترکاری کھائیے, ان سے پانی بھی زیادہ ملتا ہے. واٹر میلن میں پانی بہت رہتا ہے اور فائبر والا تربوز میں, جی ہاں, اور خربوز میں رہتا ہے, کھیرے میں رہتا ہے. یہ 3 ایسے پھل ہیں جن میں پانی زیادہ ہوتا ہے. آپ بالکل کھا سکتے ہیں. یہ تو بہت اچھی بات ہے. بہت اچھی بات. اور ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں, انہیں شامل کر لیتے ہیں اپنے شو میں. ہیلو. جی میں کشمیر سے ہوں. جی السلام علیکم, کون صاحب؟ میں جی کشمیر سے محمد اسماعیل. جی اسماعیل صاحب, کیا سوال کرنا چاہتے ہیں ڈاکٹر صاحب سے؟ شادی کے ٹائم کیا کھانا چاہیے, کیا ٹھیک رہے گا؟ کیا دیکھیے آپ اپنی ٹی وی کا والیوم میوٹ کریں. آپ اپنی ٹی وی کا والیوم میوٹ کریں, پھر اس کے بعد ہم سے سوال کریں. آپ کی آواز ہم تک صحیح طریقے سے نہیں پہنچ پا رہی, اوور لیپ کر رہی ہے. جی اب سوال کریں. عامر صاحب ہم سے سوال کر رہے تھے اور ان کا رابطہ ہم سے منقطع ہو گیا ہے. آگے بڑھ لیتے ہیں, شاید کوئی اور کالر ہمیں مل جائے. ہیلو, کون صاحب؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام, کون صاحب کہاں سے؟ جی میں الہ آباد سے ڈاکٹر حسین احمد بول رہا ہوں. جی صاحب, کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ جی ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا یہ ہے کہ جب افطار کے وقت ہم لوگ ٹھنڈی مشروبات استعمال کرتے ہیں تو وہ کتنا مناسب ہے؟ کیا ٹھنڈی چیزیں یا ٹھنڈا پانی پینا چاہیے یا کہ نارمل؟ سر یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے سوال سن لیا. جی ہاں, ٹھنڈی چیزیں پوچھ رہے ہیں, زیادہ ٹھنڈے نہ ہوں. جی ایک دم چلڈ نہ ہو. ایک دم چل نہ ہو. اگر آپ چلڈ لیتے ہیں تو بالکل 2-4 گھونٹ لیں گے, اس کے بعد پھر آپ یعنی لینا نہیں چاہیں گے. تو عام جو حالت ہوتی ہے نا, جو جسمانی درجہ حرارت, اس سے تھوڑا بہت ٹھنڈا, مطلب کوئی بھی چیز ایکسس میں نہ لیں, ایکسس میں نہ ہو. اور پانی سب سے اچھا مشروب ہے. ٹھیک, کسی عقل مند آدمی کے لیے پانی بہت ہی اچھا مشروب ہے. جی, اور یہ شوگر ملے ہوئے جو مشروبات ہوتے ہیں اس سے ایک تو انرجی زیادہ ملتی ہے اور پھر شوگر کے اپنے مسائل ہیں. جی جی, ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, ان کو شامل کر لیتے ہیں اپنے پروگرام میں. ہیلو, السلام علیکم. میں جنگلور سے سیف اللہ بات کر رہا ہوں. جی سیف اللہ صاحب, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا پوچھنا چاہتے ہیں روزے کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب سے؟ ڈاکٹر صاحب سے میرا سوال ہے کہ کڈنی اسٹون اور گال بلیڈر اسٹون والے روزہ رکھ سکتے ہیں؟ جی ٹھیک ہے, آپ کا سوال ڈاکٹر صاحب سن رہے ہیں, جواب بھی دیں گے. گال بلیڈر اسٹون والے رہ سکتے ہیں اگر ستا نہیں رہا ہے. گال بلیڈر ایکیوٹ اسٹیج میں نہیں ہے, کرونک ہے, زیادہ ستا نہیں رہا ہے, تو وہ رہ سکتے ہیں. اور ان کے لیے یہ ہے کہ چکنا کم کھائیں اپنی غذا میں, اور تھوڑا تھوڑا کھانا کھائیں, زیادہ نہ کھائیں ایک دم سے. جب چکنائی زیادہ غذا میں حاصل کرتے ہیں تو گال بلیڈر ایکٹیو ہو کے اس سے اپنا جو ہے رطوبت خارج کرتا ہے. جب وہ رطوبت خارج کرتا ہے تو اس میں گال اسٹون آ کے رکاوٹ پیدا کر کے تکلیف ہوتی ہے. تو وہ نوبت نہ آنے دیں. تو اپنے افطار کے بعد تھوڑا تھوڑا 3-4 مرتبہ کھائیں. جی, تو امید کرتے ہیں آپ کو آپ کے سوال کا جواب مل گیا ہوگا. اور ایک کالر کو اور شامل کر لیتے ہیں. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. رمضان مبارک, کون صاحب کہاں سے؟ جی میں علی گڑھ سے پرویز خان بول رہا ہوں. جی پرویز صاحب, کیا سوال ہے آپ کا؟ یہ مجھے ڈاکٹر صاحب کو یہ معلوم کرنا تھا کہ میرے اس میں گردے میں پتھری ہے. جی, تو میں روزے تو رکھ رہا ہوں, الحمدللہ رکھ رہا ہوں. اس سے رکھنے سے کوئی پریشانی تو نہیں ہوگی؟ نہیں, آپ کو کوئی پریشانی ہو رہی ہے؟ نہیں, پریشانی تو نہیں ہو رہی, کبھی ہلکا سا پین ہو جاتا ہے. جی جی جی, گردوں میں جو پتھری ہے وہ تکلیف نہیں دے رہی ہے تو آپ روزہ آرام سے رہ سکتے ہیں. اور پانی جتنا زیادہ پیئیں گے آپ کو فائدہ کرے گا. پانی بہت زیادہ پئیں, اور پانی اتنا زیادہ پئیں کہ پیشاب دباؤ سے آئے, اور وہ آپ کے یعنی کڈنی اسٹون پہ بھی جو ہے فرق پڑے گا, اور وہ یعنی چھوٹا ہو کے نکل بھی سکتا ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ اگر کسی کو کڈنی میں اسٹون ہے تو آپ پانی بہت زیادہ پیے. پانی زیادہ پینے
کا نشانی یہ ہے کہ پیشاب دباؤ کے ساتھ آئے اور آپ کو تیزی سے آئے جی، اور اس کا فائدہ ملتا ہے. چلیے چلیے کئی اور سوالوں کو شامل کریں گے، کئی اور کالرز کو بھی اپنے پروگرام میں شامل کریں گے کہ رمضان میں غذا آپ کیسی لیں. یہ ٹاپک ہم نے چنا ہے، اس حوالے سے آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ فون لائن پر موجود ہیں کالر، انہیں شامل کر لیتے ہیں اپنے پروگرام میں. ہلو، ہاں السلام علیکم. کون صاحبہ کہاں سے؟ پونا سے میں خورشید بانو بول رہی ہوں. جی، آپ کیا سوال کرنا چاہتی ہیں؟ ہاں میں وہ یہ نماز کے بعد میں تراویح پڑھ رہی ہوں نا، میرے ایسا سونے کے بعد میں نا چکر آ رہی ہے اور اٹھنے کے بعد میں بیٹھی ہی نا تو چکر گول گول پھرائی جیسا ہو. وہ ڈاکٹر صاحب سے بات کرنا ہے مجھے. جی ڈاکٹر صاحب آپ کو سن رہے ہیں لیکن آپ کا سوال ہم تک صحیح طریقے سے پہنچ نہیں پایا. آپ کیا کہنا چاہتی ہیں، دوبارہ دہرائیں گی؟ ہاں، وہ جو عشاء کی نماز 17 رکعت پڑھنے کے بعد میں چکر آنے لگتے 20 رکعت تراویح پڑھ رہی ہے میں جی، سوئی نا ایسا کے تو چکر آتا ہے. ان کا سوال یہ ہے کہ وہ عشاء پڑھتی ہیں پھر تراویح پڑھتی ہیں تو پھر چکر آنے لگتا ہے. اس سے روزے کا کوئی تعلق نہیں ہے کیونکہ روزہ تو افطار مغرب میں ہی ختم ہو گیا. جی جی، تو یہ جو ہے یہ عمر اور جو دوسری بلڈ پریشر وغیرہ کا ہے تو ڈاکٹر کو دکھا کے علاج کرا لیں. لینا. جی ہاں، تو ڈاکٹر سے کنسلٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ کہیں انہیں کوئی بیماری تو نہیں ہے جیسے سروائکل اسپائنڈولائٹس وغیرہ اس قسم کا نہیں ہے کہ جب نماز پڑھ رہی ہیں سجدے میں جا رہی ہیں گردن ہل رہی ہے تو اس کی وجہ سے چکر آ رہے ہیں. تو یہ ڈاکٹر کو دکھا کے آپ یہ کر لیں. اس سے روزے کا الحمدللہ کوئی تعلق نہیں ہے کیونکہ روزے کا وقت تو انہوں نے بڑا سکون سے گزار لیا. جی، اب کسی کالر لینے سے پہلے میں آپ کو ایک چیز بتانا چاہوں گا کہ رمضان میں ہم لوگ چائے اور کافی کا استعمال کم کریں. چائے اور کافی میں کیفین رہتا ہے جو پیشاب آور ہوتا ہے. جی، تو اس کے استعمال سے زیادہ پیشاب آ کے پانی کی کمی محسوس ہو سکتی ہے. تو اس لیے آپ رمضان کے دنوں میں 1 یا 2 کافی 2 پیالی چائے زیادہ نہ پیئیں جیسا عام دنوں میں آپ پیتے رہتے ہیں. رمضان میں چونکہ گرما کا موسم ہے ذرا سا کم کریں. وہ بھی گرمی میں آپ چائے کافی کم ہی پی جاتی. امید کرتے ہیں کہ کالرز کو اپنا جواب بھی مل رہا ہوگا. اور اس وقت ہمارے ساتھ ایک کالر فون لائن پر موجود ہے. ہیلو، السلام علیکم. السلام علیکم. جی، کون صاحبہ کہاں سے؟ جی میں پونچھ سے بول رہی ہوں. میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ میری مما جو ہے وہ بی پی کے پیشنٹ، اکثر بی پی رہتا ہے، تو ان کو ایسا کیا کرنا چاہیے جو بی پی کم ہو جائے؟ روزے رکھ رہی ہیں وہ؟ جی ہاں، روزے رکھ رہی ہوں. جی، یہ جموں کشمیر سے کالر ہیں. ان کا سوال ہے کہ ان کی والدہ صاحبہ کو بی پی ہے، بلڈ پریشر کی پریشانی ہے، تو زیادہ فلکچویٹ ہوتا رہتا ہے. جی، روزہ کیا کرنا چاہیے؟ ہاں، بہت زیادہ ہے تو روزہ نہیں رکھنا چاہیے، لیکن نارمل حد میں فلکچویٹ ہوتا ہے، زیادہ نہیں ہے تو روزے رہ سکتی ہیں. لیکن نمک کا استعمال کم کرنا چاہیے. ان کی غذا میں نمک کو بہت کم جو ہے سو دیجیے. تو نمک اور پانی ساتھ ساتھ ہوتا ہے. نمک زیادہ لیں گے تو پھر پانی کی ضرورت بھی زیادہ ہوتی ہے. پھر وہ نمک کے اخراج کے لیے پھر پانی کو بھی زیادہ نکالنا پڑتا ہے. تو پھر یہ جو گڑبڑ ہوتی ہے تو نمک کا کم استعمال کریں. نمک سوڈیم جو ہوتا ہے پورے دن میں 2 گرام کی ضرورت پڑتی ہے. بلڈ پریشر کے پیشنٹ، بلڈ پریشر یا نارمل آدمی کو بلڈ پریشر کو تو اور 1 گرام کر لیجئے، پاؤ چمچہ. لیکن ہم لوگ زیادہ کر لیتے ہیں. اور رمضان میں تو ہر چیز پہ نمک چھڑک کے مسالے سیلڈ پہ، فروٹ چاٹ پہ، تو اس کا احتیاط کرنا چاہیے. اگر عمر زیادہ ہے تو نمک کو دور ہی رکھ دیں تو بہت اچھا ہے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ فون لائن پر موجود ہے. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی، کون صاحب کہاں سے؟ میں فاروق خری بول رہا ہوں محمود نگر سے. جی فاروق صاحب، آپ سوال کر سکتے ہیں. رمضان کے حوالے سے کیا کچھ غذا لینی اور کیا آپ کو پریشانی اس تعلق سے ڈاکٹر صاحب سے آپ پوچھ سکتے ہیں، وہ آپ کو سن رہے ہیں. ہاں جی، روزے کی حالت میں بی پی لو ہو جا رہا. جی، تعلق سے پوچھنا تھا ڈاکٹر صاحب کو. بی پی لو ہو جا رہا ہے ان کا، فاروق صاحب کا. اچھا جی، کیسے پتا چلا اور کب ہو رہا ہے؟ یا بلڈ پریشر چیک کیا یا ایک محسوس کر رہے ہیں آپ کے بلڈ پریشر کم ہو رہا ہے، کچھ چکر غنودگی جیسی آ رہی ہے، کیا جی. ہے؟ اب اس کی تفصیل انہوں نے بتائی نہیں. انہوں نے صرف کہا کہ روزے کی حالت میں انہیں بلڈ پریشر تو وہ کمزوری لو ہو جاتا تو ہوتا ہے تو لوگ اس کو تشخیص کا نام دے لیتے ہیں. جی، تو یوں بھی گرما زیادہ ہونے کی وجہ سے یہ کمزوری تھکان یہ رہتی ہے. تھوڑا سا آرام کریں. اگر زیادہ شکایت ہونے لگی تو کسی ڈاکٹر کو دکھا کے بلڈ پریشر ناپ کے بلڈ پریشر میجر کر کے دیکھ لیں گے. جی، ایک اور کالر ہمارے ساتھ فون لائن پر جڑ چکے ہیں. ہیلو، السلام علیکم. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی، کون صاحبہ کہاں سے؟
میں صبا بول رہی ہوں کشمیر سے. جی صبا صاحبہ کشمیر سے آپ بول رہی ہیں. ماہ رمضان کی ڈھیر ساری مبارکباد. اور آپ کا سوال کیا ہے؟ آپ آڈیو میوٹ کر دیجئے ٹی وی کی پلیز. صبا صاحبہ آپ آڈیو میوٹ کریے پھر اس کے بعد سوال کریے. جس طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ میرا بی پی لو ہوتا ہے اور میں کچھ کام زیادہ کر نہیں پاتی ہوں اور دن بھر میں مجھے تھکان ہوتی ہے. روزے چل رہے ہیں آپ کے؟ ہاں روزے چل رہے ہیں لگاتار؟ ہاں روزے چل رہے ہیں. تھکان ہو جاتی. عمر کیا ہے؟ عمر بھی پوچھ لیتی ہوں. جی عمر میری ہے 24. جی 24 سال کی ہیں اور انہیں 24 سال میں تو یہ تھکان جو محسوس ہو رہی ہے آپ کو نفسیاتی ہو سکتی ہے بہت زیادہ حد تک، کیونکہ تھکان ایک فیلنگ ہے. تو اس کا آپ جو ہے سو کچھ وٹامنس وغیرہ لیں. اینیمک تو نہیں ہے یہ عمر میں اینیمیا بھی زیادہ ہوتا ہے. جی تو اینیمیا کا بھی جو ہے سو دکھا لیں، خون کا معائنہ کروا لیں. ورنہ روزے سے یہ عمر میں تو ایسی شکایت لو بی پی وغیرہ کی نہیں ہونی چاہیے. جی تو امید کرتے ہیں کہ تمام کالرز کو ان کا جواب مل گیا ہوگا. اور آخری سوال آپ سے یہ کرنا چاہوں گی موئی صاحب کی ایک آئیڈیل ڈائٹ فارمیٹ کیا ہونا چاہیے رمضان میں، اگر سحری کی بات کر لیں اور افطار کی بات کر لیں؟ دیکھیے سحری ہر حال میں کرنی چاہیے. سنت رسول. جی ہاں سنت رسول ہے. اور سحری کو جتنا تاخیر کر سکتے ہیں وہ بھی احکامات ہیں. سحری کرنی چاہیے. سحری میں آپ کو ہول ویٹ ہول گرین پروڈکٹ یعنی جس میں کہ فائبر وغیرہ بھی شامل رہتا ہے، چاول یہ اس کے ساتھ تھوڑا سا دہی کھانے کو بھی لوگ کہتے ہیں کہ صبح میں دہی کھانا چاہیے. اور صبح میں چائے اگر کسی کو عادت ہے تو پیے، ورنہ چائے سے پرہیز، چائے یا کافی سے پرہیز ہی کرے تو اچھا ہے. ورنہ ہوتا یہ ہے کہ ایک تو پیشاب آور ہوتی ہے اور پھر بعض لوگوں کو معدے میں جلن، معدے میں یعنی صفرے وغیرہ کی بھی شکایت پیدا کرتی ہے. تو آج کا یہ پروگرام یہیں پر اختتام پذیر ہوتا ہے. اور پروگرام کے اختتام میں آپ کا شکریہ تہہ دل سے. آپ ہمارے اسٹوڈیو میں آئے اور تمام ناظرین کے سوالات کا آپ نے جواب دیا. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. آداب.